बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। आज का दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है और आज का दिन इंपॉर्टेंट शायद इसलिए आप देख रहे होंगे कि इमरान खान की ऑडियो लीक आई। दूसरे नंबर के ऊपर मियाँ वाली में इमरान खान ने जलसे से खिताब किया है और आज रात को असद उमर साहब ने कहा था कि आज जलसे के अंदर हम लॉन्ग मार्च का ऐलान कर देंगे, लेकिन उसके बावजूद आज भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान ने अपने होम ग्राउंड मियाँ वाली के ऊपर लॉन्ग मार्च का ऐलान नहीं किया। और तीसरे नंबर के ऊपर जो बड़ी खबर है जो मैं आपको बताना चाहता हूं वो पंजाब से मुतल्लिक है और पंजाब के हवाले से खबरें पहले से आ रही थी और पंजाब के अंदर एक लिहाज से बगावत होती हुई नजर आ रही है और पहला इस्तीफा आ गया है। और परेशानी की बात ज़्यादा तहरीक इंसाफ के लिए ये है कि ये इस्तीफ़ा काफ लीग से नहीं है, बल्कि ये इस्तीफ़ा खुद तहरीक इंसाफ के अंदर से है कि अब सवाल ये पैदा होता है कि नवाज शरीफ की वापसी होनी है। मरीम नवाज चली गई हैं लंदन और उनका 1 महीने का क़याम है और 1 महीने के बाद उन्होंने नवाज शरीफ को वापस लेके आना है और बताया गया है कि उनकी पहली शर्त यह है कि वो वापस तब आएंगे जब पंजाब हुकूमत गिराई जाएगी। अब पंजाब हुकूमत कब गिराई जा सकती है? जब कुछ लोग तोड़े जाएं, और वो लोग तोड़ने के लिए ग्राउंड बनाया जा रहा है। ये जो आज एक ऑडियो आई है जिसमें बताया जा रहा है कि इमरान खान भी हॉर्स ट्रेडिंग में मुलव्वस हैं, जो कि हमें कहीं नजर नहीं आ रहे। हमें वो लोग 5 नजर नहीं आ रहे। इमरान खान ने तहरीक इंसाफ के अलावा कौन से लोग खरीदे, कौन से तोड़े, वो लोगों का हमें मालूम नहीं है, लेकिन चूंकि सिर्फ झूठा और प्रोपेगेंडा करना है तो इसलिए उस पूरे ग्राउंड को बनाया जा रहा है। अब इस वक्त खबर यह है कि चौधरी परवेज इलाही खुद लंदन में मौजूद हैं और वो पाकिस्तान से बाहर हैं और कहा तो ये जा रहा था कि कहीं काफ लीग तो पलटी नहीं मार जाएगी, कहीं काफ लीग तो नून लीग के साथ और पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर यही वजारत आला उनसे नहीं ले लेंगे। लेकिन उससे पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सूबाई वजीर ने आज इस्तीफा दिया, जिसके बाद खबरें हुई कि काफ लीग और तहरीक इंसाफ के अंदर दरार पैदा हो गई है। जिसके अलावा इमरान खान अभी आए थे और इमरान खान ने पहले भी कई बार पंजाब काबीना का इजलास चेयर किया है, वहां पे अरकान असम्बली ने शिकायतें लगाई थी और इमरान खान ने अपने वजीरों को कहा था कि आप दफातर में बैठेंगे, आप अपने लोगों के काम करेंगे, मुझे शिकायत का मौका नहीं मिलना चाहिए। लेकिन अब जो इस्तीफा आया है वो इस्तीफा ऐसे ही नहीं आ गया जिसको आप ये समझें कि इस्तीफा कोई किसी एक आम एमपीए जो है वो साइड पे हो गया, बिल्कुल भी नहीं। इस वक्त जो इस्तीफा आया है वो इस्तीफा एक वजीर का इस्तीफा है और वो जो वजीर का इस्तीफा है वो कौन साहब है मैं उनके मुतालिक बताना चाहता हूं। वो इब्तदाई तौर पे तो यही कह रहे हैं जनाब कि मेरा पार्टी से कोई इख्तलाफ नहीं है, मैं अपनी जमात से कोई अलग नहीं हो रहा, मैं सिर्फ वजारत से इस्तीफा दे रहा हूं। लेकिन आप जानते हैं कि आप पहला बर्डन कौन शख्स है पाकिस्तान के अंदर जिसको वजारत मिली हो, झंडे वाली गाड़ी मिली हो, हटो बचो की कैफियत हो और वो उस प्रोटोकॉल को इंजॉय पाकिस्तान में करते हैं कि हकीकत है, आप उससे इनकार करें या ना करें। और ऐसे में आप उसको छोड़ के कहें नहीं जी मैं एक आम एमपीए के तौर पे काम करना चाहता हूं, तो ये बात दिल को लगती नहीं है। आपको लगता है कि कोई ना कोई ऐसी चीज जरूर है जो हमें होती हुई नजर आ रही है। अब ये जो साहब हैं ये मिस्टर मोहम्मद लतीफ नजर हैं, ये फैसलाबाद पीपी 114 से इलेक्ट हुए हैं। 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट के ऊपर मुंतखब हुए गुजर हैं और ये जो गुजर साहब हैं इनके पास इस वक्त वजीर मादनियात पंजाब का ओहदा है। ये वही ओहदा है जो मौजूदा स्पीकर पंजाब असम्बली सिप्तान खान के पास था। उन्होंने मुस्ताफ़ी होने का जो फैसला है वो कर लिया है, लेकिन साथ वो ये कह रहे हैं कि नहीं जी मैं अपनी जमात के साथ मौजूद हूं और मैं किसी तौर पे आगे नहीं जाऊंगा। वजीर ने इस्तीफे की तस्दीक कर दी है। ये इमरान खान के लिए लॉन्ग मार्च के ऐलान से पहले एक बड़ा चैलेंज है कि पंजाब के अंदर, क्योंकि पंजाब हुकूमत उनके लिए होना बहुत जरूरी है। आज सबकी नजरें इस बात के ऊपर थी कि क्या इमरान खान लॉन्ग मार्च की आज तारीख देते हैं। मियां वाली के अंदर खान साहब ने तारीख नहीं दी, लेकिन पंजाब हुकूमत अगर उससे पहले गिर गई या इवन तहरीक अदम एतमाद आ गई या इस किस्म की चीजें हुई तो तहरीक इंसाफ को एक बड़ा धचका लग सकता है। राना सनावला ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, चूंकि आज वो जो ऑडियो लीक्स करने वाली तहकीकाती कमेटी है उसका इजलास चेयर किया, तो राना सनावला ने कहा जी इमरान खान की भूल है कि लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद पहुंच जाएगा और उसके साथ उन्होंने कहा जी हमें इमरान खान के इरादों का पता है, लॉन्ग मार्च को हर सूरत
ناکام بنائیں گے. اس کے علاوہ جو اسلام آباد سے ہمارے پاس آج ویڈیوز آئی ہیں ان کے اندر دیکھا جا سکتا ہے کہ ایف سی کے نوجوان, رینجرز کے نوجوان, اس کے علاوہ اسلام آباد پولیس کے جو نوجوان ہیں وہ ریہرسل کرتے نظر آئے کہ ہم نے کیسے پاکستان تحریک انصاف کو روکنا ہے. وہ منظر کسی طور پہ نہیں لگ رہا تھا کہ پاکستان کے اندر ہے, وہ اللہ نہ کرے کہ بھی ایسا لگ رہا تھا کسی مقبوضہ علاقے کی ایسی صورتحال نظر آتی ہے, لیکن بہرحال ان کی تیاری ہے. اب خان صاحب جو ہیں انہوں نے میاں والی کے اندر جلسہ کیا ہے اور اپنے مخالفین کی کہتے ہیں نا پنجابی میں منجی ٹھوک دینا, بالکل وہی والی بات کی ہے. میں نے بہت ساری باتیں آپ کو بتاؤں گا. ایک تو خان صاحب نے ایک بات کی ہے کہ ان کو مروانے کا پلان کیا گیا ہے. وہ 4 لوگ کون سے ہیں, مروانے کی کیا بات ہے, ذرا وہ سنیے گا. پھر ابھی میں نواز شریف والی ایک آڈیو لیک کی گئی ہے وہ سنواؤں گا آپ کو. کے اوپر پروگرام کیا کہ عمران خان نے توہین مذہب کیا. اس کے پیچھے گیم کیا ہے؟ اس کے پیچھے گیم یہ ہے, اور 4 وہ بند کمروں میں لوگ بیٹھے ہیں جنہوں نے فیصلہ کیا مجھے مروانے کا, وہ اس کے پیچھے ہیں. انہوں نے فیصلہ کیا کہ جی کہیں گے توہین مذہب کیا, اور اس کے بعد 4 لوگ ہیں بند کمروں میں جنہوں نے فیصلہ عمران خان کہہ رہے ہیں کہ مجھے مروانے کا فیصلہ کیا ہے, جس پہ خان صاحب بڑی سادہ سی بات کر رہے ہیں کہ وہ ملک کی آزادی کے لیے اپنی جان بھی قربان کر دیں گے. ایک اور بات ہے, پاکستان کے اندر جیل بھرو تحریک ایک بڑی پاپولر تحریک ہوتی ہے جس میں پاکستان تحریک انصاف نے خود سے گرفتاریاں دینے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور خان صاحب نے آج کہا ہے کہ یہ ہمیں کیا ڈرائیں گے جیل سے, یہ ہمیں کیا ڈرائیں گے گرفتار کرنے سے, ہم خود جیل بھرو تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ گرفتاریاں دے دے کے جیلیں بھر دیتے ہیں. اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ جیلوں میں خاص کیپیسٹی ہے, آپ لوگوں کو رکھ نہیں سکتے. تو جب حکومت خود سرنڈر کر دیتی ہے تو پھر آپ کیسے گرفتار کریں گے. تو ماضی میں اس قسم کی مثالیں جیل بھرو تحریک والی آتی رہی ہیں. پاکستان تحریک انصاف بھی کہہ رہی ہے کہ ہم جناب اس حوالے سے جائیں گے اور جو کیا کہتے ہیں کہ وہ کام کریں گے. کوئی رانا ثناءاللہ صاحب فرما رہے ہیں جناب کہ وزیر اعظم ہاؤس سے جو آڈیو لیک ہوئی ہے اس مسئلے تک ہماری ایک سیکیورٹی ایجنسی پہنچ چکی ہے, یہ فیصلہ کرنا ہے کہ اس چیز کو پبلک کیا جائے یا نہ کیا جائے. آڈیو لیک میں پاکستان کی کوئی ایجنسی شامل نہیں ہے. لیکن میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں, جو عمران خان کی آج آڈیو لیک ہوئی ہے اس کے اوپر بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایون وہ ہیکر کہہ رہے ہیں کہ اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. عمران خان نے آج نواز شریف کی ایک آڈیو لیک کی ہے, اور حیران کن طور پہ عمران خان نے نواز شریف کی آڈیو لیک کر کے جو عمران خان کی آڈیو لیک کی گئی تھی اس پورے بیانیوں کو اڑا کے رکھ دیا. خان صاحب نے بڑے واضح انداز میں کہا دیکھیں رانا ثناءاللہ جو کہتے رہے, رینجرز ایف سی پولیس جو مرضی ریہرسل کرتی رہے, شہباز شریف اور اس کے ہینڈلرز سن لیں, لانگ مارچ کے لیے جو کپتان کا پلان ہے اس کے بعد آپ کے سارے پلان فیل ہو جائیں گے. اب اس وقت جو خان صاحب نے آج ان کی آڈیو لیک کی ہے نواز شریف کی, ذرا میں آپ کو وہ سنوانا چاہتا ہوں, اس کے بعد ہم باقی بات کرتے ہیں. یہ ایک آڈیو ہے جو آج عمران خان نے نواز شریف کی وہاں پہ جلسے میں سنائی ہے, ذرا وہ سنیے گا. انتشار پھیل رہا ہے, نواز شریف سے پوچھو جس نے پاکستان کو تماشا بنا کے رکھ دیا ہے دنیا میں, بولو میں سچ کہہ رہا ہوں نا. میری بات سنو بھائی, میری بھی آف شور کمپنی موجود تھی, اور وہ پیسہ کہاں سے آیا بھائی, کہاں سے آیا؟ نواز شریف تم دوسروں پہ تہمتیں لگاتے ہو, نواز شریف تم سب سے بڑے کرپٹ آدمی ہو, کرپٹ. اور لوگ جانتے ہیں نواز شریف ہسپتال کا پیسہ تم نے جوئے میں لگایا. اور نہیں میاں نہیں, عمران یہ پیسہ جو ہے, یہ کمپنی جو ہے, یہ تمہاری نہیں ہے, میری ہے, تیری نہیں ہے. فیصلہ آپ دے دو. یہ تقریباً 2-1 منٹ کی آڈیو ہے جس میں نواز شریف کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف سب سے بڑا چور ہے, نواز شریف جو پیسہ اسپتال کا ہے تم نے جوئے میں لگایا ہے. نہیں عمران خان یہ تمہاری کمپنی نہیں ہے, نواز شریف کی کمپنی ہے. بنیادی طور پہ آج عمران خان نے یہ 2 منٹ کی آڈیو سنا کے آج جو پہلا انہوں نے اپنی آڈیو سے متعلق بتایا یہ جعلی ہیں, جس میں انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ ڈیپ فیک ٹیکنالوجی استعمال کی جاتی ہے. اب یہ نواز شریف کے مختلف کلپس ہیں جو اس طرح سے اتنی مہارت سے جڑے ہوئے ہیں جو آپ کو نظر بھی ہیں لائک وہ جہاں عمران خان بول رہے ہیں کسی ایک تقریر سے نکال لیا ہوگا, جوئے میں پیسہ لگا دیا, کہیں اور سے نکال لیا, تم کرپٹ ہو, یہ کہیں اور سے نکال لیا. اس کے سامنے جو یہ لگا نواز شریف تم کرپٹ ہو, وہ نواز شریف والا وہاں اٹھا کے تو پورے کی پوری آڈیو بن گیا. آپ کو لگ رہا ہے یہ نواز شریف اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف تم بڑے کرپٹ ہو, نواز شریف تم جوئے میں پیسے لگاتے ہو, نواز شریف تم آف شور کمپنیاں تمہاری ہیں. تو یہ بنیادی طور پہ ڈیپ ٹیکنالوجی. عمران خان نے آج بڑی کانفیڈنس کے ساتھ, بڑی مسکراہٹ کے ساتھ, چہرے کے اوپر بڑے کمپوزڈ رہ کے
انہوں نے آج اس پورے بیانیے کو نواز شریف کی ڈیپ فیک ویڈیو چلا کے جو بتایا انہوں نے کہ یہ ہوتی ہے جعلی ویڈیو، اس طرح جعلی ویڈیوز بنتی ہیں اور آڈیوز بنتی ہیں، تو اس پہ آپ نے زیادہ پریشانی ہونا، اور آپ کو لگ رہا ہے کہ صبح آپ نے آڈیو لیک کروائی ہے اور شام تک اس کا پورا بیانیے کا بیڑا غرق ہو چکا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگ اس کو ماننے کو تیار نہیں ہیں۔ حکومت کہہ رہی تھی کہ جناب دیکھیں عمران خان کی سیاست دفن ہو چکی ہے، میاں والی میں کراؤڈ دیکھ لیجیے، اور پھر اگر اتنی ہی سیاست دفن ہو چکی ہے تو لگے یا تو آپ الیکشن کروا کے دیکھ لیں، عوام فیصلہ کر لے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔